अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यहाँ से निकल जा, तुम हमारे घर के लायक भी हो क्या? मेरी सास ने मेरा बैग दरवाजे के बाहर फेंक दिया। बैग ज़मीन पर गिरकर खुल गया और मेरे तमाम कपड़े बिखर गए। मेरे शोहर शायद मेरे पीछे खड़े थे। उन्होंने एक लफ्ज़ भी न कहा। अम्मा, हम जा कहाँ रहे हैं? मेरी बेटी आयशा ने रोते हुए मेरी टांग पकड़ ली। 10 साल के बच्चे के हाथों में इतनी ताकत थी कि मेरी टांग में दर्द होने लगा। मैंने उसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया और कहा, सखर में नानी के घर। बस यही एक जुमला मेरे मुंह से निकला। मुझे अपनी सास की आवाज़ सुनाई दी, दफ़ा हो जाओ और वापस आने का सोचना भी मत। उस दिन मैंने अपनी 12 साल शादी को एक बैग में समेट लिया था। शादी को अभी एक महीना भी नहीं हुआ था कि मेरी सास हमीदा बेगम ने पहली बार मेरे मेके का जिक्र छेड़ा। ईद का दिन था। कमरे में तमाम रिश्तेदार बैठे थे और मैं बावर्ची खाने में गोश्त पका रही थी। खाने की खुशबू पूरे घर में फैली हुई थी। हमीदा बेगम की बावर्ची खाने तक आवाज़ आ रही थी। शाहिद की बीवी अंदरूने सिंध से है, जानते हैं वहाँ उसके घर के लोग क्या करते हैं? फिर उन्होंने खुद ही जवाब दिया, मसालों की खेती। एक ज़ोरदार कहकहा गूंजा। एक दो नहीं बल्कि पूरा कमरा हंसने लगा। किसी ने कहा, अरे वाह, मसाले के खेत से निकाल कर कराची में बेचने आ गए। मेरा दिल सिकुड़ गया था। शाहिद कमरे में थे, उन्होंने कुछ नहीं कहा। उस दिन के बाद अमीदा बेगम ने मेरे मेके का मजाक उड़ाना अपनी आदत बना लिया। वो कहती, बहू, अपने मेके की बातें बाहर किसी से मत करना, शर्मिंदगी होती है। गांव में खेती बाड़ी करने वाले लोग क्या जाने। मुझे तो अपने शाहिद पर अफसोस होता है कि ऐसी जगह उससे शादी कर दी। शुरू में मैंने जवाब देने की कोशिश की। मैं बताना चाहती थी कि मेरा मेका सिर्फ एक छोटा सा खेत नहीं, मेरे वालिद साहब ने अपनी पूरी ज़िंदगी लगाकर जो मसालों का बाग खड़ा किया है वो कितना बड़ा है। अंदरूनी सिंध में हमारे ख़ानदान को कौन नहीं जानता, लेकिन मेरे मुंह से आवाज़ नहीं निकलती थी। पूरे 12 साल। एक बार मैंने शाहिद से बात की थी। शायद शादी को 3 साल हुए थे। मैंने कहा, शायद अम्मी हमेशा मेरे मेके के बारे में बातें करती रहती हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता। शायद सोफे पर लेटे टेलीविज़न देख रहे थे। उन्होंने बस गर्दन घुमाकर कहा, अरे अम्मी की तो आदत है, तुम तवज्जो मत दिया करो। बस इतने ही अल्फाज। इन 3 अल्फाज ने मेरा मुंह बंद कर दिया। उसके बाद मैंने कभी शाहिद से सास की शिकायत नहीं की। त्योहारों पर सबसे ज़्यादा मुश्किल होती थी। ईद पर तकरीबन 20 रिश्तेदार आते थे। मैं सुबह 4 बजे उठकर पकवान बनाने लगती। समोसे, कचौरियाँ, गुलाब जामुन, सब कुछ मिलाकर 15 से ज़्यादा चीज़ें बनती थी। मैं बहुत थक जाती थी। मेरी सास बावर्ची खाने में झांकती भी नहीं थी। जब सब रिश्तेदार खाना खाकर फारिग हो जाते तो हमीदा बेगम ज़रूर कहती, चाहे जो कहें, हमारी बहू गांव की है, इसलिए बावर्ची खाने का काम बहुत अच्छा करती है, ये तो मानना पड़ेगा। उनकी नज़र में मैं बस इतनी ही थी। एक बार आयशा के स्कूल में वालिदैन असातिज़ा की मुलाकात में सास मेरे साथ चली गई। आयशा पहली जमात में थी। एक दूसरी माँ ने पूछा, हमीदा बेगम, आपके बहू का मेका कहाँ है? उन्होंने जवाब दिया, सिंध, वहाँ कुछ मसालों की खेती करते हैं इनके घर वाले, हाथ हिलाकर जैसे कोई मामूली बात हो। मैं वहीं खड़ी थी, मुस्कुरा रही थी। मेरे होंठ मुस्कुरा रहे थे, लेकिन आंखें नहीं। उस दिन घर आकर मैं गुस्लखाने में अकेली रोई थी, बगैर आवाज़ के, ताकि आयशा सुन न ले, इसलिए तौलिए से अपना मुंह दबा लिया था। ऐसे 12 साल बीत गए। मैं आहिस्ता आहिस्ता छोटी होती गई। मेरी आवाज़, मेरा वजूद, मेरा वक़ार, सब जैसे मुझे तरस आने लगा। बचपन में वालिदैन के कंधे पर बैठकर बागों में घूमना, इलायची और काली मिर्च के फूलों की खुशबू जो हवा में तैरती थी, जब नींद खुलती तो तकिया गीला होता, तब मुझे नहीं मालूम था कि यही बागान मुझे दोबारा ज़िंदा करेगा। सास ने एक और औरत को घर ले आई। तब मेरी शादी को 11 साल हो चुके थे। बरसात का मौसम था। उस दिन मैं भी बावर्ची खाने में रात के खाने की तैयारी कर रही थी। आयशा ने स्कूल में इम्तिहान में 100 में से 100 नंबर लाए थे, तो मैं उसके पसंदीदा कटलेट्स बना रही थी। दरवाज़ा खुला, सास अंदर आई। उनके पीछे एक औरत खड़ी थी, लंबी कामिद। उसका कोट बहुत महंगा लग रहा था। खुशबू की महक दरवाजे तक आ रही थी। सास ने अपने बेटे को बुलाया, शाहिद, ज़रा यहाँ आओ। शाहिद उठकर आया। मैंने भी बावर्ची खाने से गर्दन बाहर निकाली। मेरे हाथ में ब्रेड क्रम्स लगे थे। सास ने कहा, ये सादिया है, बैंक में असिस्टेंट मैनेजर है और उसकी वालिद का दरामद बरामद का कारोबार है। हमारे घर की बहू ऐसी होनी चाहिए। मैंने ब्रेड क्रम्स लगे हाथ अपने एप्रन से पूछे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैंने क्या सुना। हमारे घर की बहू तो फिर मैं कौन थी? मेरा दिमाग सुन्न हो गया। सास ने मुझे अपने सामने बिठाया। मैं सच कह रही हूँ, जब वो मुझे नासिया कहती थी तो सबसे ज़्यादा डर लगता था। आमतौर पर वो बहू कहती थी। नाम लेने का मतलब था कि कोई बड़ी बात होने वाली है।
شاہد کو اپنے برابر کی عورت چاہیے، اسے اپنا کاروبار بڑھانا ہے، معاہدے کرنے ہیں۔ تم اچھی ہو لیکن ہمارے خاندان کے قابل نہیں ہو۔ امی میں نے 12 سال بہت محنت کی ہے آپ کے لیے، اب آرام کرو، ہم تمہیں تمہارا اور بچوں کا خرچہ دے دیں گے، تم فکر مت کرو۔ عائشہ کی پرورش کا خرچہ بھی دیں گے، بس عزت سے چلی جاؤ، عزت سے چلی جاؤ۔ یہ الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ 12 سال، صبح 4 بجے اٹھ کر کھانا پکانا، کپڑے دھونا، ہر تہوار پر اکیلے باورچی خانے میں پکوان بنانا، ان 12 سالوں کا انجام ان 4 الفاظ سے ہو رہا تھا۔ میں نے شاہد کی طرف دیکھ کر پوچھا، شاہد تمہیں لگتا ہے یہ صحیح ہے؟ شاہد نے بہت دیر تک کچھ نہ کہا۔ کمرے میں کھڑی گھڑی کی ٹک ٹک کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ آواز کتنی تیز تھی۔ پھر شاہد بولا، امی کہہ رہی ہیں تو شاید یہی صحیح ہوگا۔ بس پھر سب کچھ بجھ گیا، جیسے ہوا میں بہت دیر کامتی موم بتی کی شمع آخر بغیر آواز کے بجھ جاتی ہے۔ اس رات میں عائشہ کے کمرے میں گئی، وہ سینے تک کمبل اوڑھے سو رہی تھی۔ 100 میں سے 100 نمبر والا امتحان کا پرچہ میز پر رکھا تھا، کٹ لسٹ تو بن ہی نہ پائے، تیل ٹھنڈا ہو گیا۔ میں نے عائشہ کے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور بغیر آواز کے کہا، خدا تمہاری حفاظت کرے۔ 5 لاکھ اور ہر ماہ 10,000 عائشہ کے لیے۔ جب میں کاغذات پر دستخط کر رہی تھی تو میرا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ وکیل نے پوچھا، آپ ٹھیک ہیں؟ میں نے سر ہلا دیا۔ میں ٹھیک نہیں تھی لیکن میں نے ہاں کہا۔ دستخط کر کے باہر نکلی تو ساس لابی میں لگ کھڑی تھی۔ انہوں نے کہا، اچھا سوچا، سکون سے الگ ہونا ہی دونوں کے لیے بہتر ہے۔ مجھے ہنسی آنے والی تھی لیکن جو باہر آیا وہ ہنسی نہیں، میرے گلے میں کچھ گرم سا اٹھا۔ گھر چھوڑنے والے دن سامان باندھنے میں 1 گھنٹہ نہیں لگا۔ 12 سال رہنے کے بعد بھی میرا سامان اتنا کم تھا۔ ایک بیگ میں عائشہ کی کچھ چیزیں، کپڑے اور کچھ سامان۔ ساس دروازے پر کھڑی دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے پھر کہا، عزت سے نکل جاؤ، تم میرے گھر کے قابل بھی ہو کیا؟ یہ الفاظ میری پیٹھ پر آ کر لگے۔ بیگ کا پہیہ دروازے کی چوکھٹ پر اٹک گیا، وہ گرا، اس کا ڈھلکنا کھل گیا، میرے زیر جامے اور پٹی کوٹس ڈیوری میں بکھر گئے۔ میں بیٹھ کر انہیں اٹھا رہی تھی، شاہد پیچھے تھا، اس نے کچھ نہ کہا۔ عائشہ روتے ہوئے پوچھ رہی تھی، اماں ہم کہاں جا رہے ہیں؟ 10 سال کے بچے کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے۔ میں نے کہا، سندھ میں نانی کے گھر۔ ہوائی جہاز میں عائشہ میری باہوں سے لگ کر سو رہی تھی، اس کے چھوٹے سے ہاتھ نے میری آستینیں مضبوطی سے پکڑ رکھی تھی۔ کھڑکی کے باہر بادل دکھائی دے رہے تھے، کراچی چھوٹا ہوتا جا رہا تھا۔ 12 سال بادلوں کے نیچے کھو رہے تھے۔ جب میں اپنے ابا کے شہر ایئرپورٹ پر اتری تو ہوا کا ایک جھونکا آیا، مسالوں کی خوشبو، مئی کا مہینہ، ہوا میں مٹھاس تھی۔ اس خوشبو کو سونگھتے ہوئے میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں بیگ پکڑ کر زور زور سے رونے لگی۔ عائشہ گھبرا گئی، مجھے دیکھنے لگی، اماں تم کیوں رو رہی ہو؟ میں نے بس اتنا کہا، یہاں کی ہوا بہت عجیب ہے۔ یہ جھوٹ تھا لیکن آدھا سچ بھی تھا۔ 12 سال میں پہلی بار گہری سانس لے پا رہی تھی۔ ایک گلے صاف کرنے والی آواز۔ گیٹ پر میرے والد کھڑے تھے، اپنی پک اپ گاڑی کے سہارے، ٹوپی اور لمبے بوٹ پہنے۔ وہ سیدھے باغان سے آئے، ہاتھوں پر مٹی لگی تھی۔ انہوں نے بغیر کچھ کہے میرا بیگ اٹھا کر گاڑی میں رکھ دیا اور بس ایک لفظ کہا، آ گئی۔ ان 2 الفاظ کو سن کر میرے پاؤں میں جان نہیں رہی تھی۔ جب ہم سندھ میں اپنے گھر پہنچے تو رات کے 9 بج چکے تھے۔ میرے والد کی گاڑی پتھر کی دیواروں والی پتلی سڑک سے گزر کر باغان کے دروازے پر رکی۔ گھر کے باہر روشنی جل رہی تھی، ماں آنگن میں کھڑی تھی ایپرن پہنے ہوئے۔ میرا چہرہ دیکھتے ہوئے انہوں نے بغیر کچھ کہے مجھے گلے لگا لیا۔ ماں کی خوشبو سے میرے آنسو پھر سے نکل آئے۔ مجھے لگا تھا کہ میں ایئرپورٹ پر سب کچھ رو چکی ہوں لیکن ایسا نہیں تھا۔ ماں نے بس اتنا کہا، کھانا کھا لو، زندہ رہنا ہے۔ انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ طلاق کیوں ہوئی، کیا ہوا تھا، کچھ نہیں، بس مجھے دسترخوان پر بٹھا دیا۔ دسترخوان پر میری پسندیدہ مچھلی رکھی تھی، ساتھ میں اچار بھی تھا۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو مجھے بچپن سے پسند تھیں۔ ماں نے میرے آنے کی خبر سن کر فوراً تیاری کی تھی۔ میں نے چمچ اٹھایا لیکن ہاتھ اتنے کانپ رہے تھے کہ میں کھا نہیں پا رہی تھی۔ عائشہ میرے پاس بیٹھی تھی، اس نے کہا، اماں مچھلی بہت مزیدار ہے۔ اس کی بات سن کر میں نے کسی طرح چمچ اٹھایا، ایک نوالا منہ میں ڈالا لیکن مزہ سمجھ نہیں آیا، بس کچھ گرم سا گلے سے نیچے اتر گیا۔ اس رات میں اپنے بچپن کے کمرے میں سوئی۔ چھت پر ٹیوب لائٹ کا نشان ویسا کا ویسا تھا۔ مڈل اسکول میں لگائے گئے رات میں چمکنے والے ستاروں کے اسٹیکر بھی ابھی تک لگے تھے۔ 20 سال سے زیادہ پرانی چیزیں میرا انتظار کر رہی تھیں۔ عائشہ میری باہوں سے لگ کر سو گئی۔ اس کی سانسوں کی آواز سنتے ہوئے میں نے بہت دنوں بعد آنکھیں بند کی۔ کراچی میں ہر رات چھت کو گھورتی رہتی، صبح ہو جاتی تھی لیکن اس دن آنکھیں بند کرتے ہی نیند آ گئی۔ کھڑکی سے مسالوں کی خوشبو آ رہی تھی۔ پہلا مہینہ میں نے کچھ نہیں کیا، کمرے سے باہر نہیں نکلی،
ماں کمرے کے باہر کھانا رکھ دیتی تھی اور میں دروازہ کھول کر لے آتی تھی۔ مجھے لوگوں سے ملنے سے ڈر لگتا تھا جیسے پڑوس کے لوگ کانا بھوسی کر رہے ہیں۔ طلاق ہو گئی۔ ماں نے کچھ نہ کہا، بس ہر وقت کھانا بنا کر دروازے پر رکھ دیتی، گرم گرم تاکہ ٹھنڈا نہ ہو جائے۔ میرے والد بھی کچھ نہیں کہتے تھے۔ ایک بار کمرے کے پاس سے گزرتے ہوئے انہوں نے بس اتنا کہا، میری بیٹی نے بہت دکھ جھیلا ہے، یہ تیرا ہی گھر ہے، آرام سے رہے۔ ان کی بات سن کر میں پھر روئی، رو رو کر آنسو ختم نہیں ہو رہے تھے۔ دوسرے مہینے عائشہ دروازہ کھول کر اندر آئی، اماں مجھے باغان جانا ہے، نانا جان بلا رہے ہیں۔ میں نے دیکھا اس کا چہرہ دھوپ میں سانولا پڑ گیا تھا۔ میں کمرے میں بند تھی، لیکن عائشہ روز میرے والد کے ساتھ باغان جا رہی تھی، ٹوپی پہن کر، بوٹ پہن کر، نانا جان کے ساتھ مسالوں کے ڈبے اٹھا رہی تھی۔ عائشہ نے میرا ہاتھ کھینچا، اماں تم بھی چلو۔ اس دن میں پہلی بار باہر نکلی، باغان میری یادوں سے کئی گنا بڑا ہو چکا تھا۔ 12 سال بعد کراچی سے واپس آ کر دیکھا تو یہ باغان نہیں بلکہ ایک پورا کاروبار تھا۔ دور دور تک نظر نہیں جا رہی تھی۔ مسالوں کے باغان پہاڑی کی ڈھلان تک پھیلے تھے۔ ایک طرف مسالوں کی سکھانے اور ذخیرہ کرنے کے لیے 2 بڑے گودام تھے۔ پروسیسنگ مشینوں کی کھڑکھڑاہٹ کی آواز آ رہی تھی۔ تقریباً 15-20 مزدور کام کر رہے تھے۔ ایک گاڑی، ایک فورک لفٹ۔ باغان کے دروازے پر ایک بڑا سا بورڈ لگا تھا جس پر لکھا تھا منٹ اسپائسز۔ میں نے حیرت سے پوچھا، والد جان یہ سب اتنا بڑا کب ہو گیا؟ میرے والد نے اپنی ٹوپی ٹھیک کرتے ہوئے کہا، تیرے کراچی جانے کے بعد دھیرے دھیرے بنایا، سیدھے گاہکوں کو بیچنا شروع کیا، سیاحوں کے لیے فارم ٹور شروع کیا، اب تو سیاحوں کی بسیں بھی آتی ہیں۔ یہ دھیرے دھیرے نہیں تھا، صرف باغان ہی 25 ایکڑ سے زیادہ تھا۔ ایک کیفے بھی تھا۔ باغان کے ایک کونے میں اسپائس کیفے نام کی ایک خوبصورت عمارت تھی جہاں سیاح قطار میں لگ کر کھڑے تھے۔ اسپائس سینٹر، مسالے کی چائے بنانا سیکھیے، اسپائس آئس کریم، ماں نے بتایا کہ نسخہ انہوں نے بنایا ہے۔ سندھ میں ہمارے باغان کو سب جانتے ہیں۔ ماں نے کیفے میں ڈیزرٹ بناتے ہوئے کہا جیسے یہ کوئی بڑی بات نہ ہو۔ جب ساس نے مسالوں کی کھیتی کرنے والے کہہ کر میرا مذاق اڑایا تھا تو میں کچھ نہیں کر پائی تھی۔ میں انہیں یہ دکھانا چاہتی تھی، یہ باغ، یہ گودام، یہ کیفے، یہ گاڑیاں، میں سب ان کی آنکھوں کے سامنے رکھنا چاہتی تھی۔ لیکن اس وقت اس خیال سے زیادہ مجھے بس اچھا لگ رہا تھا کہ یہ زمین جسے میرے والد نے اپنی پوری زندگی مٹی میں کام کر کے بنایا تھا، آج مجھے سہارا دے رہی تھی۔ تیسرے مہینے سے میں نے باغان کا کام شروع کیا۔ پہلے چھوٹے موٹے کام، ڈبوں کو ٹھیک سے رکھنا، کیفے میں گاہکوں کو مشروبات دینا، گودام کا درجہ حرارت جانچنا۔ میرے ہاتھ کھردرے ہو گئے، کمر میں درد ہونے لگا، پاؤں سوج گئے۔ لیکن عجیب بات تھی کہ سسرال میں تہوار پر پکوان بنانے سے کم تھکاوٹ محسوس ہوتی تھی۔ مجھے وجہ سمجھ آ گئی، یہاں کوئی میری بے عزتی نہیں کرتا۔ مزدوروں کی بیٹیاں مجھے مالکن کہہ کر سلام کرتی تھیں۔ کیفے میں آنے والے کہتے تھے کہ یہاں کی چائے بہت اچھی ہے، تو مجھے خوشی ہوتی تھی جب میرے والد رات میں کہتے آج نازیہ نے ڈبے اچھے سے لگوائے، تو ماں مسکرا کر کہہ دیتی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں، لیکن یہی چھوٹی باتیں مجھے مکمل کر رہی تھیں۔ 6 مہینے بعد میں نے آن لائن آرڈر کا کام سنبھال لیا، کمپیوٹر پر آرڈر منظم کرنا، پیکنگ کرنا، گاہکوں کے سوال کا جواب دینا۔ کراچی میں صرف گھر سنبھالنے والی، میں یہ کیا کر پاؤں گی؟ مجھے ڈر تھا، لیکن کرتے کرتے سب ہو گیا۔ 1 سال بعد میں نے آن لائن خریداری کی ویب سائٹ بنائی۔ میرے والد نے کہا یہ سب مجھے نہیں آتا، تو ہی دیکھ لے۔ میں ہر رات پڑھائی کرتی، عائشہ کو سلا کر رات 2 بجے تک کمپیوٹر پر بیٹھتی۔ جب پہلا آرڈر آیا تو میں چونک پڑی۔ عائشہ گھبرا کر اٹھ گئی، ہمیں کیا ہوا؟ میں نے کہا آرڈر آیا ہے۔ اس نے پوچھا کس کا؟ میں نے کہا مسالوں کا۔ عائشہ نیند میں مسکرائی، میں بھی ہنس پڑی۔ بہت عرصے بعد سچ میں ہنسی تھی۔ 2 سال بعد میں نے فارم ٹور کے نئے پیکج ترتیب دیے، صرف مسالے توڑنا نہیں بلکہ گھر کے مسالے بنانا، مسالوں سے صابن بنانا، اسپائس گارڈن واک جیسے پروگرام بھی شروع کیے۔ اسکولوں سے تعلیمی دوروں کی بکنگ آنے لگی۔ 3 سال بعد میں باغان کا پورا انتظام دیکھ رہی تھی۔ ایک دن رات کے کھانے پر میرے والد نے کہا میرا یہ باغان اب تو ہی سنبھال۔ میں نے چمچ نیچے رکھ دیا۔ میرے والد مجھے سیدھے دیکھ رہے تھے۔ پوری زندگی خاموش رہنے والے انسان نے اتنا لمبا جملہ کہا، یہی بڑی بات تھی۔ انہوں نے کہا تیرے آنے کے بعد باغان اور اچھا ہو گیا ہے، آن لائن سیاحت سب تیری وجہ سے ہے۔ یہ ویسے بھی تیرا ہی تھا۔ ماں نے 5 منٹ کا سکوت توڑا۔ اس رات میں اکیلے باغان میں گئی۔ اکتوبر کا مہینہ تھا، کالی مرچ اور الائچی کے بیلوں پر پھل لگے ہوئے تھے، چاندنی میں مسالے سونے کی طرح چمک رہے تھے۔ 3 سال پہلے ایک بیگ لے کر آئی میں، آج اس باغان کے بیچ میں کھڑی تھی۔ ساس نے کہا تھا کھیتی باڑی کرنے والے لوگ، ہاں صحیح کہا تھا، ہم کھیتی کرنے والے لوگ ہیں، لیکن اس کھیتی نے مجھے دوبارہ زندہ کیا۔ وہ فون اکتوبر کے وسط میں آیا۔ مسالوں کی کٹائی کا موسم ابھی شروع ہوا تھا۔ صبح میں گودام کا درجہ حرارت جانچ رہی تھی۔ اس سال آن لائن آرڈر پچھلے سال سے دگنے تھے۔ صبح 5 بجے اٹھ کر رات 10 بجے تک کام کرنے پر بھی وقت کم پڑ رہا تھا۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے لیے میں کیفے میں بیٹھی تھی کہ میرا فون بجا۔ نامعلوم نمبر تھا۔
کراچی کا۔ میں نے ایک لمحے سوچا، آج کل سپلائرز کے بہت فون آتے تھے تو میں نے اٹھا لیا۔ دوسری طرف سے آواز آئی، سلام بہو۔ ایسا لگا جیسے میرا دل رک گیا ہو۔ 3 سال سے میں نے یہ الفاظ نہیں سنے تھے، لیکن صرف ایک لفظ سے میں پہچان گئی کہ دنیا میں مجھے بہو کہنے والا صرف ایک ہی انسان تھا، میری ساس حمیدہ بیگم۔ انہوں نے پوچھا، بہو میں ہوں، کیسی ہو؟ مجھے گھر سے نکالنے کے بعد 3 سال میں ایک بھی فون نہ کرنے کے بعد وہ پوچھ رہی تھیں کہ کیسی ہو۔ میں نے ہاتھ سے ایک کپ نیچے رکھ دیا۔ میرے منہ سے مشکل سے نکلا، امی بس اتنا کہ ٹھیک ہوں۔ آواز بیٹھ گئی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ میں 3 سال پہلے کے دور سے نکل چکی ہوں، لیکن ان کی آواز سنتے ہی میرا پورا جسم اکڑ گیا، دل زور زور سے دھڑکنے لگا، ماتھے پر ٹھنڈا پسینہ آ گیا۔ 12 سال تک ساس کے سامنے سکڑنے کی جو عادت تھی وہ 3 سال بعد میرے جسم میں باقی تھی۔ ساس نے کہا، سنا ہے تم سندھ میں کھیتی کر رہی ہو، ہم لوگ اس بار گھومنے آ رہے ہیں، میں، شاہد اور سعدیہ تینوں۔ سعدیہ نئی بہو کا نام میرے کانوں میں چبھا، وہ عورت جسے ساس نے خود اپنے بیٹے سے ملوایا تھا۔ ذرا ہمیں گھما دینا۔ میں نے فون کان سے ہٹا لیا۔ میں نے دیوار کو گھورنا شروع کر دیا۔ کیا میں نے صحیح سنا؟ انہوں نے مجھے گھر سے نکالا تھا۔ عزت سے نکل جاؤ، واپس آنے کا سوچنا بھی مت۔ ایک بھی فون نہیں کیا، طلاق کے کاغذات پر دستخط کے وقت بھی نہیں۔ عائشہ کی سالگرہ پر بھی ایک بار بھی فون نہیں آیا۔ اپنی پوتی کی سالگرہ پر اور اب سندھ گھومنے آئے ہیں تو انہیں رہنمائی چاہیے۔ میں نے فون واپس کان پر لگا دیا اور کہا، امی ابھی مسالوں کی کٹائی کا موسم ہے، میں بہت مصروف ہوں، گھومنا مشکل ہوگا۔ میں نے پوری کوشش کی کہ میری آواز پرسکون لگے۔ مجھے لگا اگر آواز کانپی تو میں ہار جاؤں گی۔ ساس نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، کیا کھیتی میں اتنی بھی کیا مصروفیت؟ ان کی آواز میں مذاق اڑانے کا انداز تھا، 3 سال پہلے جیسا ہی۔ تھوڑے مسالے ہی تو توڑنے ہیں، کون سا روز روز کا کام ہے، بس ایک دن کی تو بات ہے۔ میرا خون کھول اٹھا۔ غصہ، وہ احساس تھا جو میں نے 3 سال پہلے محسوس نہیں کیا تھا۔ تب غصے کی جگہ شرمندگی نے لے لی تھی، لیکن اب بات مختلف تھی۔ میں نے کہا، امی معاف کیجیے گا لیکن میں مصروف ہوں، سیاحوں کی رہنمائی کے لیے آپ کسی ایجنسی سے بات کر سکتی ہیں۔ ساس نے کہا، دیکھو ذرا سی پرانی باتیں پرانی ہوئیں، پھر بھی کبھی تو ہم ایک خاندان تھے، اتنا تو ہوگا تمہیں، کبھی تو ایک خاندان تھے۔ ساس کے منہ سے خاندان کا لفظ سن کر مجھے ہنسی آنے والی تھی۔ کیا خاندان والے عزت سے نکل جاؤ کہتے ہیں؟ کیا خاندان والے کسی کا سامان دروازے پر پھینکتے ہیں؟ میں نے کہا، امی میں مصروف ہوں، معاف کیجیے گا، اور فون کاٹ دیا۔ میرا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ میں نے فون میز پر رکھا تو کھٹ کی آواز آئی۔ انگلیوں میں جان نہیں تھی، فون ہاتھ سے چھوٹ گیا تھا۔ کیفے کا ایک ملازم بولا، مالکن آپ ٹھیک ہیں؟ مجھے مالکن کہلاتے ہوئے 1 سال سے زیادہ ہو گیا تھا، لیکن آج یہ لفظ عجیب لگ رہا تھا۔ ساس کی آواز سن کر ایک لمحے کے لیے میں پھر سے بہو بن گئی تھی۔ میں نے کہا، ہاں ٹھیک ہوں، بس 1 منٹ۔ میں واش روم میں گئی اور نل کھول دیا، ٹھنڈے پانی سے منہ دھویا، آئینے میں دیکھا تو 3 سال پہلے سے مختلف چہرہ تھا۔ دھوپ میں سانولی پڑی کھال، ہوا سے کھردرے ہاتھ، لیکن آنکھیں مختلف تھیں۔ 3 سال پہلے ڈری ہوئی آنکھیں تھیں، اب نہیں۔ آئینے میں دکھ رہی۔ میں نے خود سے کہا، صرف ہونٹ ہلے، سب ٹھیک ہے، اب تم وہ نہیں ہو۔ میں کیفے میں واپس آئی اور کھانا کھایا۔ مزہ سمجھ نہیں آیا، لیکن میں نے پورا کھایا۔ نہ کھاتی تو دوپہر میں کام کرتے ہوئے چکر آ جاتے۔ کٹائی کے موسم میں طاقت ہی سب کچھ تھی۔ اس شام عائشہ اسکول سے واپس آئی، ہم کھانا کھا رہے تھے کہ فون پھر بجا۔ اس بار دوسرا نمبر تھا، شاہد کا۔ انہوں نے کہا، نازیہ جی۔ 3 سال بعد یہ آواز سنی تھی۔ وہ مجھے نازیہ جی کہہ رہا تھا، شادی شدہ رہتے ہوئے کبھی نہیں کہا، طلاق کے بعد یہ لفظ عجیب لگا۔ ماں نے فون کیا تھا تمہیں؟ مجھے بھی افسوس ہے، ماں تھوڑی ضدی ہیں۔ میں نے پوچھا، شاید تم نے کیوں فون کیا؟ اس نے کہا، وہ ماں کہہ رہی تھی کہ سندھ جا کر تم سے ملیں گی۔ میں نے منع کیا لیکن وہ نہیں مانی۔ اگر اماں وہاں آ جائیں تو پلیز انہیں سمجھ لینا۔ یہ لفظ میرے کانوں میں اٹک گیا۔ امی کہہ رہی ہیں تو شاید یہی سے ہی ہوگا، 3 سال پہلے بھی اس نے یہی کہا تھا۔ ماں کا پنکھ لیتے ہوئے مجھ سے سمجھ لینے کی امید تھی، کچھ نہیں بدلا تھا۔ میں نے کہا، شاید میں ایک مصروف انسان ہوں۔ میں نے امی کو بھی بتا دیا میں رہنما نہیں بن سکتی۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے، لیکن ماں کی ضد۔ میں نے کہا نا، نہیں ہو سکتا مطلب نہیں ہو سکتا۔ میں نے فون کاٹ دیا۔ اس بار ہاتھ نہیں کانپے، بس ایک گہری لمبی سانس نکلی۔ اماں نے پوچھا، کس کا فون ہے؟ میں نے کہا، کسی کا نہیں، تمہارے والد کا تھا۔ عائشہ ایک سمجھدار بچی تھی، 13 سال کی عمر میں وہ سب سمجھتی تھی۔ میں نے جھوٹ نہیں بولا۔ میں نے فیصلہ کیا تھا کہ عائشہ سے جھوٹ نہیں بولوں گی۔ اس نے پوچھا، کیا کہہ رہے تھے؟ دادی سندھ آ رہی ہیں۔ عائشہ نے چمچ نیچے رکھ دیا۔ کراچی والی دادی؟ عائشہ اپنی ساس کو یہ کہتی تھی۔ سندھ والی نانی اصلی نانی تھی اور کراچی والی دادی بس کراچی والی دادی تھی۔ بچے نے اپنے طریقے سے رشتے سمجھ لیے تھے۔ اس نے کہا، اماں ان سے مت ملنا پلیز۔ میں نے کہا، نہیں ملوں گی۔ اس نے کہا، تھینک گاڈ، اور واپس چمچ اٹھا لیا۔
उस बच्चे के दिल में भी गम थे। 10 साल की उम्र में माँ का हाथ पकड़कर घर से निकाले जाने का गम। 3 साल बाद भी वो गम भरा नहीं था। उस रात आयशा को सुलाकर मैं आंगन में आई। आसमान पर सितारे भरे थे। कराची में ऐसे सितारे नहीं दिखते। सांस आ रही है ये सोचकर मेरा दिल बोझल हो गया। लेकिन 3 साल पहले जैसा डर नहीं था, बेचैनी थी। जिस जगह मैं बड़ी मुश्किल से खड़ी हुई थी वहाँ उन लोगों का वापस आना मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन मैंने सोचा वो नहीं आएंगे। मैंने मना कर दिया है तो मना कर दिया है। तब मुझे नहीं मालूम था कि हमीदा बेगम अपनी ज़िंदगी में नहीं सुनना सीखा ही नहीं। 3 दिन बाद सुबह मैं प्रोसेसिंग लाइन पर काम करवाई थी कि एक मजदूर दौड़ता हुआ आया और बोला, मालकिन दरवाजे पर 3 मेहमान आए हैं, कह रहे हैं मुलाकात नहीं है, बस ऐसे ही आए हैं। मैंने कहा स्याह हैं तो क्या भेज दो। उसने कहा नहीं मालकिन, वो आपको ढूंढ रहे हैं, कह रहे हैं कि वो आपकी सास हैं। मेरे हाथ से क्लिप बोर्ड गिर गया। उसकी ज़मीन पर टकराने की आवाज़ मशीनों के शोर में दब गई, लेकिन मेरे कानों में वही आवाज़ गूंजी। मेरा दिल बैठ गया। वो आ गई थी। मैंने अपना एप्रन नहीं उतारा, बूट पहने रखे। मैं बागान के दरवाजे की तरफ चल पड़ी। मेरे पाँव भारी हो रहे थे। हर कदम ऐसा लग रहा था जैसे 10 किलो का वज़न बांध कर चल रही हूँ। दरवाज़ा दुखने लगा। 3 अफराद खड़े थे, मेरी सास, मेरा साबिक शोहर और नई बहू। सास बागान के बोर्ड को देख रही थी जिस पर लिखा था मिंट स्पाइसेस। उनके चेहरे पर वो कैफियत थी जो मैंने 3 साल में कभी नहीं देखी थी। उनका मुंह खुला का खुला रह गया था। मैं बागान के दरवाजे की तरफ आ गई। मेरे बूट की मिट्टी पर चलने की आवाज़ आ रही थी। मैंने इस तवज्जो पर आवाज़ पर तवज्जो थी। मैं अपने दिल की धड़कन नहीं सुनना चाहती थी। 3 साल बाद भी सांस नहीं बदली थी। वो छोटे गंगराले बाल, गहरे रंग का साड़ी, सोने के कंगन, हमेशा थोड़ा नीचे की तरफ झुके हुए होंठ। लेकिन अब उनके होंठ झुके नहीं थे, बल्कि उनका पूरा मुंह खुला हुआ था। बोर्ड को देखने के बाद जब उन्होंने मुझे देखा तो उनके चेहरे पर कई जज्बात एक साथ आए, हैरानी, घबराहट और कुछ हिसाब किताब करती हुई निगाहें। शाहिद पीछे खड़ा था, 3 साल पहले वाली पोजीशन में, माँ के पीछे छुपते हुए जेब में हाथ डाले, नजरें नहीं मिला रहा था। बस फर्क इतना था कि उसका चेहरा थोड़ा ज़्यादा मुरझाया हुआ था, गाल पिचक गए थे और आंखों के नीचे स्याह हल्के थे। नई बहू सादिया ने अपनी धूप का चश्मा सर पर चढ़ा रखा था और बागान को देख रही थी। शुरू में उसके चेहरे पर कोई ख़ास जज्बा नहीं था, लेकिन धीरे धीरे उसकी आंखें वैसी होती जा रही थी जो गोदामों को देखकर, गाड़ियों को देखकर, कैफ़े के बाहर लगी स्याहों की कतारों को देखकर और दूर पहाड़ी तक फैले बागों को देखकर उसने अपने होंठों को चाटा। मैंने इस गैर इरादी हरकत को देखा। वो तस्वीर मेरे जहन में अजीब तरह से खुब गई। मैंने कहा आप लोग आ गए, आवाज़ को जितना मुमकिन हो सके पुरसुकून रखते हुए। सास ने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा, एप्रन, बूट, धूप में सांवले पड़े हाथ। फिर उन्होंने बागान की तरफ एक और नज़र डाली। फिर उन्होंने पूछा, ये तुम्हारा मेका है? ये सब मसालों के खेत है? मैंने कहा 25 एकड़ से थोड़ा ज़्यादा। सास का मुंह बंद नहीं हो रहा था। उनकी आंखें घूम रही थीं, बागों से गोदाम तक, गोदाम से कैफ़े तक, कैफ़े से गाड़ियों तक। ऐसा लग रहा था जैसे वो सब कुछ गिन रही हूँ। उनके चेहरे से साफ पता चल रहा था कि वो दिमाग में पैसों का हिसाब लगा रही हैं। मैंने कहा एक कप चाय पी लीजिए फिर चलना, और मैं आगे चलने लगी। चलते हुए मैंने अपने पीछे तीनों के कदमों की आवाज़ सुनी, सास की सैंडल की टॉप, शायद के जूतों की आवाज़ और सादिया की हील्स की आवाज़। मट्टी के रास्ते पर हील पहनना ठीक नहीं था। मुझे पीछे से सादिया के लड़खड़ाने की आवाज़ आई। कैफ़े तक के रास्ते में 2 मजदूरों ने मुझे सलाम किया। एक ने कहा मालकिन, गोदाम नंबर 3 का दर्जा हरास जांच लिया है। दूसरे ने कहा मालकिन, दोपहर की तरसील का माल पैक हो गया है। सास एक लम्हे के लिए रुकी। मालकिन लफ्ज़ सुनकर मुझे पीछे मुड़ने की भी ज़रूरत नहीं है। मुझे एहसास हो गया। हम कैफ़े में बैठ के मैंने 4 कप मसाले वाली चाय का ऑर्डर दिया। पैसे मैंने दिए। उनके मेहमान नवाजी का मेरा कोई हक नहीं था, लेकिन फिर भी घर आए मेहमान को 1 कप चाय पिलाना यहाँ के लोगों का तरीका है। ये मैंने सिंध में सीखा था। सास कैफ़े के अंदर देख रही थी। लकड़ी का अंदरूनी हिस्सा, बड़ी खिड़कियों से दिखता बागान का नज़ारा, दीवार पर लगी बागान की तारीख की तस्वीर, स्याहों से भरा हुआ कैफ़े। उन्होंने पूछा, ये कैफ़े तुम्हारे घर का है? मैंने कहा जी, मैंने 2 साल पहले इसका मंसूबा बनाया था। उन्होंने हैरत से कहा, तुमने? सास का चेहरा हल्का सा बिगड़ा, जैसे उन्हें यकीन ना रहा हो कि जिस औरत को वो बर्चे खाने का काम करने वाली गांव की लड़की समझती थी, वो कैफ़े बना रही है, ऑनलाइन ख़रीदारी की वेबसाइट चला रही है और मालकिन कहला रही है। शाहिद खिड़की से बाहर देख रहा था, पहाड़ी तक फैले बागों को देखते हुए। उसके चेहरे पर अजीब जज्बात थे, पछतावा, शायद हसद, दोनों। शाहिद ने पूछा, नाजिया जी यहाँ कितने लोग काम करते हैं? नाजिया जी कहते हुए ये 3 साल में बदले हुए हमारे रिश्ते को बता रहा था। मैंने कहा मुस्तकिल 15 अफराद हैं, कटाई के मौसम में 30 से ज़्यादा हो जाते हैं। शाहिद ने सर झुका लिया। उसे लगा होगा कि मुझे नहीं मालूम कि उसके अपने कारोबार में अब सिर्फ 3 अफराद बचे हैं, लेकिन मुझे मालूम था।
عائشہ کبھی کبھی اپنے والد کے بارے میں پوچھتی تو میں انجانے میں انٹرنیٹ پر تلاش کرتی۔ شاہد کا کاروبار 2 سال سے ڈوب رہا تھا۔ گاہک ایک ایک کر کے چلے گئے تھے، ملازمین چھوڑ گئے تھے اور دفتر بھی چھوٹی جگہ پر منتقل ہو گیا تھا، تو اسی لیے سندھ آئے تھے۔ بیرون ملک سفر تو اب خواب ہی ہوگا۔ یہ سوچ کر میرا دل بوجھل ہو گیا۔ مجھے اطمینان نہیں ہو رہا تھا۔ سعدیہ نے مسالے والی چائے کا ایک گھونٹ پیا اور پوچھا، باجی اس باغان کا کاروبار کتنا ہے؟ باجی سن کر میں چونک گئی۔ سعدیہ نے مجھے کبھی باجی نہیں کہا تھا۔ 3 سال پہلے جب ساس نے ملوایا تھا تو بس دروازے پر ایک بار نظر ملی تھی، تب سعدیہ کی آنکھوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا، لیکن اب میں باجی تھی۔ باغان کا سائز دیکھ کر اس کا رویہ بدل گیا۔ اس کی حساب لگاتی نظریں کیفے میں گھستے ہی بدل گئی۔ بے رخی سے تجسس سے دلچسپی اور اب ایک سوچی سمجھی نرمی۔ میں نے کہا، کاروبار تو بتانا مشکل ہے، بس کٹائی کے موسم میں بہت کام رہتا ہے۔ اس نے کہا، ارے واہ، اتنا بڑا کاروبار تو کمال کا ہے۔ سچ میں میرا بھی جی چاہتا ہے ایسی جگہ کام کرنے کا۔ ساس نے بات کاٹتے ہوئے کہا، سعدیہ چائے پیو۔ سعدیہ خاموش ہو گئی اور اس کی آنکھیں لگاتار کیفے کا جائزہ لے رہی تھیں۔ چائے پیتے پیتے ساس دھیرے دھیرے اصل بات پر آئیں۔ انہوں نے نرم لہجے میں کہا، نازیہ، میں نے تمہاری بہت محنت کی ہے، یہاں اتنا اچھا کر رہی ہو دیکھ کر خوشی ہوئی۔ جب ساس میرا نام لے کر بول رہی تھی تو ان کی آواز بہت نرم تھی۔ یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جس نے 3 سال پہلے عزت سے نکل جاؤ کہا تھا۔ انہوں نے کہا، ذرا اپنا باغان تو گھما دو، اب آ ہی گئے ہیں تو۔ میں نے کہا، امی مجھے آج دوپہر میں پروسیسنگ مشین چلوانی ہے اور ترسیل کا مال بھی پیک کروانا ہے۔ آپ لوگ کیفے میں چائے پی کر آس پاس ٹہل سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، ہم خود دیکھ لیں گے، لیکن اوپر والے باغوں تک کیسے جائیں گے؟ رہنمائی چاہیے ہوگی۔ میں نے منع کیا، لیکن وہ پھر سے اپنی بات پر اڑی ہوئی تھی۔ فون پر بھی یہی کہا تھا، وہ میری بات مانتی ہی نہیں تھی۔ میں نے گہری سانس لی اور کہا، اپرن کے آس پاس اور سیاحتی علاقے میں آپ گھوم سکتے ہیں، اوپر والے کھیتوں میں کام چل رہا ہے، وہاں جانا منع ہے۔ ساس نے ہاتھ ہلا کر کہا، ٹھیک ہے، لیکن اس کا مطلب سچ میں ٹھیک ہے نہیں تھا۔ یہ میں 12 سال ساتھ رہ کر جانتی تھی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھی اور کہا، مجھے اب کام پر جانا ہے، آپ لوگ آرام سے گھومیں۔ جیسے ہی میں مڑی، ساس نے پیچھے سے کہا، نازیہ۔ میں رک گئی۔ انہوں نے کہا، میں نے سوچا نہیں تھا کہ تم اتنا کچھ کر لو گی۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کیا جواب دوں۔ یہ تعریف تھی یا پچھتاوا، اس لیے میں بس سر جھکا کر وہاں سے نکل آئی۔ پروسیسنگ لائن کی طرف جاتے ہوئے میرے پاؤں میں جان نہیں بچی۔ میں گودام کے پیچھے دیوار سے سہارا لے کر ایک لمحے کے لیے سانس لینے لگی۔ آسمان اونچا اور نیلا تھا۔ سندھ کا برسات کا آسمان کراچی سے مختلف ہوتا ہے۔ یہ کہنا جھوٹ ہوگا کہ میں گھبرائی نہیں تھی۔ ساس کو دیکھ کر 12 سال ایک ساتھ یاد آ گئے۔ چاہے جو کہیں، ہماری بہو گاؤں کی ہے، اس لیے باورچی خانے کا کام اچھا کرتی ہے۔ عزت سے نکل جاؤ والا دروازہ۔ لیکن میں نے خود کو سنبھالا۔ میں نہیں روئی، میں سکڑی نہیں۔ میں اپرن پہنے، بوٹ پہنے، مالکن کہلاتے ہوئے اپنی جگہ پر اپنا کام کر رہی تھی۔ 3 سال پہلے ہوتی تو میں یہ نہ کر پاتی، ساس کے سامنے سر نہ اٹھا پاتی، لیکن اب بات مختلف تھی۔ اس باغان نے مجھے بدل دیا تھا۔ میں نے گہری سانس لی اور واپس پروسیسنگ لائن میں چلی گئی۔ کنویئر بیلٹ پر مسالے آگے بہہ رہے تھے۔ ان مسالوں کو دیکھتے ہوئے میں نے سوچا، صبیہ بیگم، یہ وہی کھیتی ہے جس کا مذاق اڑاتی تھیں اور آج یہ مجھے پال رہی ہے۔ شام کے 4 بجے تھے۔ میں دفتر میں بیٹھ کر آن لائن آرڈر کا حساب لگا رہی تھی کہ کیفے کا ملازم پھر دوڑتا ہوا آیا۔ مالکن، وہ مہمان، وہ تینوں اوپر والے باغان کی طرف چلے گئے ہیں اور وہاں آپ کی والدہ سے ان کا سامنا ہو گیا ہے۔ میرا دل بیٹھ گیا۔ اوپر والا باغان دکھنے لگا۔ میری والدہ کھڑی تھی، کام کرنے والی ٹوپی پہنی، ہاتھ میں کینچی لیے وہ مسالے توڑ رہی تھیں۔ 3 مزدور بھی آس پاس کام کر رہے تھے اور ان کے سامنے میری ساس کھڑی تھی۔ دونوں مائیں آمنے سامنے تھیں۔ 3 سال بعد، میں سچ کہوں تو ساس اور میری والدہ کا آمنے سامنے شادی کے بعد تقریباً پہلی بار ہو رہا تھا۔ ساس میرے میکے کو نیچا سمجھتی تھی، اس لیے آنا جانا تھا ہی نہیں۔ جب میں پہنچی تو میری والدہ نے پہلے بات شروع کی، ہاتھ میں کینچی لیے ہوئے مسالے کے پودے کے سامنے، باغان کے بیچوں بیچ۔ انہوں نے کہا، ہماری بیٹی کو گھر سے نکالنے والی ساس یہاں کیا کر رہی ہے؟ والدہ کی آواز باغان میں گونج گئی۔ آہستہ آواز تھی، وہ چیخیں نہیں بلکہ پرسکون تھی، لیکن وہ پرسکون آواز زیادہ ڈراؤنی تھی۔ ہوا میں پتوں کی سرسراہٹ سے بھی آہستہ آواز تھی، لیکن پورا باغان خاموش ہو گیا۔ مزدوروں نے کام روک کر ہماری طرف دیکھا۔ ساس اپنی جگہ پر جم گئی تھی، ان کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا۔ 3 سال پہلے میرے گھر کے دروازے پر میرا سامان پھینکنے والی وہ غالب ساس منہ کھلے ایک دم نہیں ہل پا رہی تھی۔ سونے کے کنگن پہنے ان کے ہاتھ ہلکے ہلکے کانپ رہے تھے۔ ساس کے منہ سے بڑی مشکل سے نکلا، آمنہ جی۔ مجھے حیرانی ہوئی، انہیں میری والدہ کا نام یاد تھا؟ شادی میں ایک بار سنا ہوا نام انہیں یاد رہ گیا تھا۔
मेरी वालदा ने कहा, नाम तो याद है, शादी में बस एक बार देखा था। तब क्या कहा था आपने? सिंध में खेती करने वाले लोग हैं। फिक्र थी, लेकिन बहुत सीधी शादी है, ये गनीमत है, ये कहा था ना। सास की आंखें कांप रही थी, उनके चेहरे से लग रहा था कि उन्हें याद आ गया है। वालदा ने कहा, सीधी शादी थी इसलिए कमज़ोर समझ लिया। मेरी बेटी सीधी थी इसलिए 12 साल सहती रही। सीधी थी इसलिए घर से निकाल दी गई। वालदा की आवाज़ भरा गई। गुस्सा था, लेकिन वालदा नहीं रोई। उनकी आंखें लाल थीं, लेकिन आंसू नहीं थे। जो मैं 3 साल पहले नहीं कर पाई थी, वो मेरी वालदा कह रही थी। मैं एक दरख्त के पीछे छुपी खड़ी थी। मुझे बीच में आना चाहिए था, लेकिन मेरे पाँव नहीं हिल रहे थे। दोनों माँओं के आमने सामने खड़े होने का वो मंजर बहुत भारी था। सास ने एकदम पीछे हटते हुए कहा, आमना जी, उस दिन मैंने थोड़ा ज़्यादा कर दिया था। मैं मानती हूँ, उन्होंने थोड़ा दोहराया। उस एक लफ्ज़ में 12 साल का दर्द था। वालदा ने कहा, थोड़ा? आपने मेरे बच्चे को इंसान नहीं समझा। खेती बाड़ी करने वाले लोग कहकर हर त्यौहार पर रिश्तेदारों के सामने, स्कूल में वालदैन के सामने। मेरी बेटी ये सब सुनकर गुस्लखाने में अकेली रोती थी। आप नहीं जानती? मेरी सांस रुक गई। वालदा को ये मालूम था, मैंने तो कभी नहीं बताया था। वालदा को कैसे मालूम था? मुझे नहीं मालूम। शायद वालदा बस जान जाती हैं कि उनकी बेटी रोई थी। अम्मी, हम अचानक आ गए, इसलिए माफ़ कर दीजिए। मेरी वालदा ज़िद्दी हैं। वालदा ने एक ही जुमले में कहा, तुम खामोश रहो। शायद ने मुंह बंद कर लिया। 47 साल का एक आदमी 60 साल की एक औरत की एक डांट से सुकड़ गया। ये वैसा ही था जैसे वो 3 साल पहले अपनी माँ के सामने सुकड़ता था। तब मुझे समझ आ गया कि ये आदमी हर किसी के सामने सुकड़ता है। तभी मेरे वालिद आ गए। नीचे से गाड़ी की आवाज़ आई। मेरे वालिद नीचे बागान वाले रास्ते से ऊपर आ रहे थे। टोपी और बूट पहने गाड़ी से उतरे और ढलवान पर चढ़ने लगे। उन्होंने सूरत हाल देख ली थी। मेरी वालदा खड़ी हैं, सास खड़ी हैं और शायद पीछे घबराया हुआ है। मेरे वालिद धीरे धीरे चले, जल्दी में नहीं। मेरे वालिद हमेशा से ऐसे ही थे। पूरी ज़िंदगी मट्टी में काम करने वाले इंसान हर काम धीरे धीरे करते हैं, बातें भी धीरे धीरे, कदम भी धीरे धीरे, लेकिन इस धीरेपन में एक वक़ार था। वो सास के सामने आकर खड़े हो गए। सास ने मेरे वालिद को ऊपर से नीचे तक देखा। वालिद लंबे थे, दुबले पतले, झुके हुए, लेकिन फिर भी सास ने सर झुका लिया। लगता है आपने अभी तक नहीं समझा कि मेरी बेटी ने आपके घर में कितना दुख झेला है। पूरी ज़िंदगी खामोश रहने वाले इंसान, महीने में 10 जुमले भी ना बोलने वाले। जब से मैं वापस आई थी, ये दूसरी बार था जब उन्होंने इतना लंबा जुमला कहा था। पहला था आ गई, और दूसरा ये था कि सास ने सर झुका लिया। मैंने पहली बार देखा सास को सर झुकाते हुए। 12 साल में एक बार भी नहीं देखा था। बहू के सामने, बेटे के सामने, रिश्तेदारों के सामने, किसी के भी सामने सर ना झुकाने वाली औरत आज इन मसालों के बागान के बीच में मेरे वालिद के सामने सर झुकाए खड़ी थी। मेरे वालिद वापस चले गए। आसपास मजदूर देख रहे थे। गांव के कुछ लोग भी दिखाई दे रहे थे। फार्म टूर पर आए कुछ सियाब खुद दूर से देख रहे थे। सास के लिए ये सबसे बड़ी सज़ा रही होगी। इज्जत, उनके लिए इज्जत ही सब कुछ थी। बहू को निकालना, नई बहू लाना, सब घर की इज्जत और हैसियत के लिए था। लेकिन आज उनकी वो इज्जत टुकड़े टुकड़े हो रही थी। जिस खेती करने वाले ख़ानदान को वो नीचा समझती थी, उसी के बीचों बीच सबके सामने वो सर झुकाए खड़ी थी। सादिया सास के पास खड़ी थी, लेकिन उनकी मदद नहीं कर रही थी, बल्कि एकदम पीछे हट गई थी। उसकी आंखें ठंडी हो गई थी। वो सास की बेइज्जती होते देख रही थी और ख़ुद को उनसे दूर कर रही थी। एक हिसाब लगाता हुआ चेहरा। शाहिद ने सर पूरी तरह नीचे झुका लिया था। जेब में हाथ डाले। 3 साल पहले या आज, ये आदमी अपनी माँ के मुश्किल में होने पर कुछ नहीं करता था। वालदा ने मुझे देखा, दरख्त के पीछे खड़ी मुझसे हमारी आंखें मिली। वालदा की आंखों में आंसू थे। वालदा की आंखें कह रही थी, काश तुझे पहले ले आती। मेरा भी रोना आ रहा था, लेकिन मैं यहाँ नहीं रो सकती थी। मैं मालकिन थी, मजदूर देख रहे थे। मैं बागान के बीच में नहीं रो सकती थी। तभी सादिया ने मुंह खोला, अम्मी, हम नीचे चलते हैं, यहाँ और खड़े रहने से सिर्फ बेइज्जती होगी। ये बात सास से कही गई थी। अम्मी कहा था, लेकिन आवाज़ में इज्जत नहीं थी, झंझलाहट थी। सास ने सादिया को देखा। सादिया ने कहा, क्या बागान देखने आए थे और बेइज्जती करवा ली? पहले ही ना आते तो अच्छा था। जब उन्होंने फ़ोन पर मना कर दिया था तो मान लेना चाहिए था ना। मुझे उम्मीद नहीं थी कि सादिया ये कहेगी। सास से सीधे मुंह बात कर रही थी। हालांकि सास का चेहरा गुस्से या शर्म से लाल हो गया, शायद दोनों। सादिया ने कहा, सादिया, तुम मुँह से सच कह रही हो। नीचे चलो, मुझे आपसे और शाहिद से कुछ बात करनी है। सादिया ने शाहिद को देखा। शाहिद ने सर उठाया। उसकी आंखों में डर था। उसी पर मुझे एहसास हो गया, ये औरत कुछ बड़ा करने वाली है। सादिया पहले ढलान से नीचे उतरने लगी। उसकी हील्स मट्टी में धंस रही थी।
वो लड़खड़ा रही थी, लेकिन उसने परवाह नहीं की और तेज़ी से चलने लगी। शाहिद उसके पीछे चला। सास आखिर में अकेले रह गई। उन्होंने मुझे देखा। 3 लम्हा, शायद 3 लम्हे ही थे, लेकिन उन 3 लम्हों में सास की आंखों में कई जज्बात आ गए। हैरानी, पछतावा, गुस्सा, शर्म, और आखिर में जो बचा था वो एक खालीपन था। सास मुड़ी और नीचे चली गई। उनका गहरे रंग का साड़ी मसाले के बोतों के बीच छोटा होता गया। उनके जाने के बाद वालदा मेरे पास आई। हम बगैर कुछ कहे साथ साथ खड़े रहे। मसालों के पौधों के नीचे हवा चली, पत्ते हिले। वालदा ने कहा, अच्छा किया। मैंने पूछा, क्या मैंने कुछ ज़्यादा तो नहीं किया? उन्होंने कहा, कमज़ोर बनती तो वो तुझे फिर से दबा देते। ये गलत नहीं था। सास कमज़ोर लोगों पर और ज़्यादा गलत आती थी। 12 साल देकर मैं जानती थी। मेरी ज़ुबान से निकला, मुझे गले लगा लो। मैंने सोचा नहीं था 42 साल की होकर माँ के गले लगने को कह रही थी। वालदा ने बगैर कुछ कहे मुझे गले लगा लिया। मिट्टी की खुशबू, मसालों की तेज़ पत्तों की खुशबू। मैंने बगैर आवाज़ के रोने की कोशिश की, लेकिन नहीं हो पा रहा था। मेरे कंधे हिल रहे थे। वालदा ने मेरी पीठ थपथपाई और कहा, रो ले, यहाँ तो रोक सकती है। कराची में गुस्ल खाने में तौलिए से मुंह दबाकर रोती थी ना, ताकि आयशा सुन न ले, सास सुन न ले, लेकिन यहाँ मैं बागान के बीच में वालदा के आंचल में खुले आसमान के नीचे बहुत देर तक रोई। उस दिन के बाद सास का फ़ोन आया। बागान में रोने के बाद मुंह धोकर आयशा के साथ खाना खाकर उसे सुला कर रात के 10 बज चुके थे। मैं आंगन में सितारे देख रही थी। फ़ोन बजा। सास का नंबर था। दिन में ज़बरदस्ती आकर बेइज्जती हुई और रात को फिर फ़ोन कर रही थी। मैंने चंद लम्हे सोचा। स्क्रीन पर चमकते नंबर को देखते हुए मैंने उठा लिया। ना उठाती तो वो कल फिर आ जाती। सास की आवाज़ दिन से मुख्तलिफ थी। इसमें घुमंड नहीं था, ताकत नहीं थी, जैसे कोई और इंसान हो। उन्होंने कहा, अचानक आ गए, इसके लिए माफ़ करना। मैं सास के मुंह से ये लफ्ज़ पहली बार सुना था। 12 साल में एक बार भी नहीं। जब मैं त्यौहार पर सुबह से काम करती थी तब भी माफ़ी नहीं। जब रिश्तेदारों के सामने बेइज्जती करती थी तब भी नहीं। जब दरवाजे पर मेरा सामान फेंका था तब भी नहीं। लेकिन आज वो फ़ोन पर माफ़ी मांग रही थी। मैंने कुछ नहीं कहा, बस सुनती रही। उन्होंने कहा, आज तुम्हारा बागान देखकर मैं बहुत हैरान रही। सच कहूँ तो मैंने तुम्हारे मैके को बहुत कम सोचा। खेती करने वाले लोग कहकर तुम्हारी बेइज्जती की, वो मेरी गलती थी। मेरा दिल धड़का, लेकिन धड़कने से पहले की वजह पहले जैसी नहीं थी। 3 साल पहले सास की आवाज़ से डर से धड़कता था, आज गुस्से से धड़क रहा था। बागान देखने के बाद उन्हें अपनी गलती का एहसास हो रहा था। उसका साइज देखने के बाद वो मान रही थी। सास ने एक गहरी सांस ली। फ़ोन पर मुझे उनकी सांस लेने की आवाज़ सुनाई दी। उन्होंने कहा, नाज़िया, मुझे तुमसे कहना है, शाहिद का कारोबार अच्छा नहीं चल रहा। 2 साल से खसारे में है। सारे ग्राहक चले गए हैं। सिर्फ 3 मुलाजिम बचे हैं। मुझे मालूम था, लेकिन मैंने कुछ नहीं कहा। वो बोलती रहे, और सादिया, वो लड़की सिर्फ पैसे उड़ाती है, घर का कोई काम नहीं करती, शाहिद को भी ताने देती रहती है। मुझे लगता है हमारे घर के लायक बहू कहकर मिलवाया था। फिर उन्होंने कहा, नाज़िया, क्या तुम शाहिद के साथ दोबारा रहने के बारे में सोच सकती हो? मैं रुक गई। मेरी सांस रुक गई। आंगन में ठंडी हवा चल रही थी और सितारे दिखाई दे रहे थे, लेकिन मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। हवा की आवाज़, झींगों की आवाज़, दूर से आती लहरों की आवाज़, सब बंद हो गया। मैंने पूछा, क्या कहा आपने? उन्होंने कहा, शाहिद आजकल बहुत परेशान रहता है, कारोबार की वजह से भी और सादिया के साथ भी। मुझे लगता है शाहिद के दिल में अभी भी तुम्हारे लिए जगह है। ये लफ्ज़ मेरे कानों में चुभ गया। 12 साल तक अपनी माँ के पीछे छुप कर मुझे कभी ना बचाने वाला आदमी, तलाक के वक्त अम्मी कह रही हैं कहकर मुझे छोड़ने वाला आदमी, 3 साल तक अपनी बेटी की सालगिरह पर एक भी फ़ोन ना करने वाला आदमी, उस आदमी के दिल में जगह है? मैंने कहा, अम्मी। उन्होंने कहा, हाँ। मैंने पूछा, आप मुझसे दोबारा शादी करने के लिए कह रही हैं? उन्होंने कहा, हाँ। मैं मानती हूँ कि मैंने गलती की। तुम्हें घर से भेजना मेरी गलती थी, इसलिए मैंने उनकी बात काट दी। ज़िंदगी में पहली बार मैंने सास की बात काटी थी। मैंने कहा, मैं 12 साल आपके घर में कभी इंसान नहीं समझी गई। हर त्यौहार पर मैं अकेले बावर्ची खाने में रहती थी। रिश्तेदारों के सामने गांव की है, बावर्ची खाने का काम अच्छा करती है, सुनती थी। वालदैन असातिज़ा की मुलाकात में खेती करने वाले लोग सुनकर आपके पास मुस्कुराते खड़ी रहती थी। गौसल खाने में तौलिया मुंह में दबाकर रोती थी। मेरी आवाज़ कांप रही थी, लेकिन मैं रुकी नहीं। मैंने कहा, शाहिद ने कभी मेरा साथ नहीं दिया। जब आप मेरी बेइज्जती करती थी तो उसने कभी आपको नहीं रोका। तलाक के वक्त भी उसका जवाब था, अम्मी कह रही हैं। 3 साल में उसने आयशा की सालगिरह पर एक भी फ़ोन नहीं किया, अपनी बेटी की सालगिरह पर। और अब जब उसका कारोबार डूब रहा है, सादिया पसंद नहीं आ रही, तब दोबारा शादी करने के लिए कह रही हैं।
میں نے پھر بات کاٹی۔ امی، اگر میرا باغان صرف ایک چھوٹا سا کھیت ہوتا تو کیا آج آپ واقعی فون کرتی؟ نہیں، آپ نے باغان کا سائز دیکھا اس لیے آپ فون کر رہی ہیں۔ کچھ نہیں بدلا امی، 12 سال پہلے بھی اور آج بھی آپ کے لیے صرف حیثیت اہمیت رکھتی ہے۔ ساس بہت دیر تک خاموش رہیں۔ فون پر صرف سانسوں کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے کہا، امی میں اپنے پیروں پر کھڑی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے میری آواز نہیں کانپی۔ 3 سال پہلے ہوتی تو میں رو پڑتی، میرا گھر بھر جاتا، آنسو بہنے لگتے، لیکن اب میں پرسکون تھی۔ ہوا والے آنگن میں کھڑے ہو کر ستاروں کو دیکھتے ہوئے میں اپنے پیروں پر کھڑی تھی۔ میں نے کہا، عائشہ یہاں بہت اچھی طرح پڑھ رہی ہے، باغان بھی اچھا چل رہا ہے، اب مجھے کوئی گھر سے نہیں نکال سکتا۔ دوبارہ مجھے فون مت کیجیے گا امی۔ اور میں نے فون کاٹ دیا۔ فون کی اسکرین بند ہو گئی۔ سیاہ اسکرین پر ستاروں کی روشنی چمک رہی تھی۔ ہاتھ نہیں کانپے۔ میں آنگن میں کھڑے ہو کر آسمان کو دیکھنے لگی۔ ستارے ایک جیسے لگ رہے تھے جیسے ابھی برس پڑیں گے۔ سندھ کا رات کا آسمان ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ 12 سال سے جو پتھر میں نے سینے پر رکھا ہوا تھا آج اسے اتار دیا تھا۔ میں نے گہری سانس لی۔ مصالوں کے پھولوں کی خوشبو تو جا چکی تھی، لیکن ہوا میں مصالوں کے چھلکوں کی کھٹی میٹھی مہک تھی۔ یہ میری زمین تھی، یہ میری ہوا تھی، یہ میرا آسمان تھا۔ اگلی صبح میں باغان میں پروسیسنگ مشین پر کام کروا رہی تھی کہ ماں نے آ کر کہا، کل رات ساس کا فون آیا تھا، میرے والد نے بتایا تھا۔ میرے والد نے رات میں مجھے آنگن میں بات کرتے ہوئے سن لیا تھا۔ باتیں تو نہیں سنی ہوں گی، لیکن اندازہ لگا لیا ہوگا کہ میں کس سے بات کر رہی ہوں۔ امی نے پوچھا، کیا کہہ رہی تھی؟ میں نے کہا، دوبارہ شادی کرنے کے لیے۔ امی نے کہا، تم نے کیا کہا؟ میں نے جواب دیا، منع کر دیا۔ امی نے بہت دیر تک مجھے دیکھا، پھر مسکرائیں اور کہا، اچھا کیا۔ یہ 2 لفظ جو کل بھی سنے تھے، لیکن آج ان کا وزن مختلف تھا۔ کل باغان میں ساس کو ہرانے کے بعد اچھا کیا کہا تھا، اور آج میرے اپنے فیصلے کے بعد اچھا کیا تھا۔ ماں نے اپنا پر ٹھیک کرتے ہوئے کہا، یہ تیری زندگی ہے، فیصلہ بھی تیرا ہی ہوگا۔ اس کے 2 دن بعد شاہد کا پیغام آیا، سعدیہ طلاق مانگ رہی ہے۔ اس ایک سطر میں سارے جذبات تھے، گھبراہٹ، ڈر، افسوس، التجا۔ میں اس پیغام کو دیکھتی رہی۔ ساس کی خود کی چنی ہوئی، پسند کی ہوئی، وہ بینک مینیجر، درآمد برآمد کرنے والی بیٹی جس پر وہ فخر کرتی تھی۔ سعدیہ کا ساس سے ایک دم پیچھے ہٹنا، کیفے میں کاروبار کے بارے میں پوچھنا، باغان میں ہم نیچے چلتے ہیں کہنا، سب جڑا ہوا تھا۔ یہ عورت شروع سے ہی پیسے دیکھ کر آئی تھی، پیسہ ختم ہوتے ہی جا رہی تھی۔ شاہد کا ایک اور پیغام آیا، امی کو بہت بڑا صدمہ لگا ہے، کھانا بھی نہیں کھا رہی۔ میں نے فون نیچے رکھ دیا۔ کھانا نہیں کھا رہی، اب ساس کو پتہ چلے گا اپنی پسند کی بہو سے ٹھکرائے جانے کا کیا احساس ہوتا ہے۔ میں نے شاہد کو جواب دیا، اب میں ان سب معاملات میں پڑنے والی کوئی نہیں ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ یہ آخری بات چیت تھی۔ اس ہفتے اتوار کو میں عائشہ کے ساتھ باغان میں گئی۔ برسات کی دھوپ نرم تھی، ہوا میں پتے ہل رہے تھے، ہم مصالوں کے پودوں کے بیچ چل رہے تھے۔ عائشہ آگے دوڑتے ہوئے مصالے توڑ رہی تھی۔ وہ چیخ کر بولی، اماں یہ دیکھو کتنا بڑا ہے۔ 13 سال کے بچے نے دونوں ہاتھوں میں مصالے لے کر دوڑتے ہوئے آئی۔ اس کا چہرہ دھوپ میں سانولا پڑ گیا تھا، سندھ کی ہوا میں پلی بڑی بچی۔ میں نے کہا، ہاں بہت بڑا ہے، اس سال کا سب سے بڑا ہے شاید۔ اس نے کہا، یہ نانا جان کو دوں گی، اور پھر بھاگ گئی۔ پودوں کے بیچ غائب ہوتے اس کے قد کو دیکھتے ہوئے میں رک گئی۔ مجھے 3 سال پہلے کا دن یاد آیا، سوٹ کیس کا گرنا، میرے کپڑوں کا بکھرنا، عائشہ کا میری ٹانگ کو پکڑ کر رونا، اماں ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس کی وہ آواز، تب 10 سال کی بچی آج اس باغان میں دوڑ رہی تھی۔ خدا تمہاری حفاظت کرے۔ اس رات عائشہ کے کمرے میں بغیر آواز کے کہا گیا۔ میرا وعدہ میں نے اس سے نبھا پایا۔ ہم یہاں تک آ گئے، میرا گلا بھر آیا، لیکن اس بار میرے آنسو دکھ کے نہیں تھے، سکون کے تھے۔ ماں نیچے والے کھیت سے اوپر آئیں، ان کی ٹوکری مصالوں سے بھری تھی۔ انہوں نے کہا، نازیہ عائشہ اوپر مصالے توڑ رہی ہے، اس بچے کو یہ باغان بہت پسند ہے۔ ماں مسکرائیں۔ میرے والد گاڑی چلاتے ہوئے گزرے، انہوں نے کھڑکی سے اپنی ٹوپی ہلکے سے اٹھائی۔ سلام۔ میرے والد کا سلام ہمیشہ ایسا ہی ہوتا تھا، لفظوں سے نہیں، حرکات سے۔ 4 افراد باغان میں تھے، میں، عائشہ، ماں اور میرے والد۔ یہ میرا خاندان تھا، جس خاندان کو ساس قابل نہیں سمجھتی تھی، جس کھیتی کرنے والے خاندان کو وہ نیچا سمجھتی تھی، لیکن ان لوگوں نے مجھے اس وقت اٹھایا جب میں ٹوٹ گئی تھی، بغیر کسی شک کے، بغیر کچھ کہے۔ ہوا چلی، مصالوں کی خوشبو پورے باغان میں پھیل گئی۔ میں وہاں کھڑی ہو کر بہت دیر تک دیکھتی رہی۔
बूट पहने बागान के बीच भागते 42 साल की होकर बूट पहन कर भागना मुज़क्का खेज लग रहा होगा, लेकिन लगे तो लगे। पत्ते मेरे कंधे से टकराए, हवा ने मेरे बाल उछाले। दौड़ते हुए मैं हंसी, बहुत अरसे बाद, बगैर किसी वजह के बस हंसी। एक और साल बीत गया। कराची से वापस आए मुझे 4 साल हो गए, लेकिन जब से वापस आई हूँ मैं सुबह 6 बजे उठती हूँ, रोज़ बगैर अलार्म के। कराची में रात 3 बजे तक करवटें बदलती थी और 6 बजे बड़ी मुश्किल से नींद आती थी, लेकिन यहाँ 6 बजे आँख खुलती है तो जिस्म हल्का होता है। अक्टूबर की सुबह सिंध में ठंडी होती है, हवा में पत्तों की सरसराहट, दूर समंदर दिखाई दे रही थी, चांदी जैसा सुबह की धूप पानी को चमका रही थी। आयशा की आवाज़ दरवाजे से आई, मैं जा रही हूँ। 14 साल की हो गई, 9वीं जमात में, स्कूल बैग पहने उसके भागने की आवाज़ गूंजी। दरवाज़ा ज़ोर से बंद हुआ। मैंने चिल्लाया, दरवाज़ा आहिस्ता बंद किया करो, लेकिन वो जा चुकी थी। मैं अपने आप पर मुस्कुराई। सुबह 8 बजे मैं बागान पहुंची। उस साल मसालों की पैदावार और पिछले साल से 20% ज़्यादा थी। ऑनलाइन ऑर्डर 3 गुना। फार्म टूरिंग की बुकिंग 2 महीने पहले से भरी हुई थी। 4 स्कूलों की थी और हर हफ्ते 20 से ज़्यादा सियाह। मैं दफ्तर में बैठकर ऑर्डर देख रही थी कि एक मुलाजिम ने दरवाज़ा खटखटाया। मालकन, कराची के एक टेलीविज़न चैनल का फ़ोन आया है, आपके बागान का प्रोग्राम बनाना चाहते हैं। मैंने पूछा, कौन सा चैनल? उसने कहा, पीटीवी किसान। मुझे हंसी आ गई। मैंने कहा, बहुत अजीब है, अगले हफ्ते का वक्त दे दो। उसने कहा, जी मालकिन। मालकिन ये लफ्ज़ शुरू में अजीब लगता था, लेकिन अब यह मेरा नाम जितना फितरी है। लेकिन कभी कभी अकेले में इस लफ्ज़ के बारे में सोचती हूँ, सास सुनेगी तो कैसा चेहरा बनाएगी। मेरे वालिद बहुत आराम करते हैं जब से मैंने बागान संभाला है। वो सिर्फ सुबह बागान जाते हैं और दोपहर में आराम करते हैं। 77 साल के हो गए हैं। पूरी ज़िंदगी मिट्टी में जीने वाले इंसान को आराम करो कहना आसान नहीं था, लेकिन जब मैंने एक साल में कारोबार दुगना कर दिया तो मेरे वालिद ने भी मान लिया। एक शाम मेरे वालिद ने शरबत का एक घूंट पीते हुए कहा, नाजिया, ये बागान मुझसे अच्छा चलाती है। मेरे वालिद मुस्कुराए, बहुत कम मुस्कुराते थे। झुर्रियों वाले चेहरों पर जब हंसी फैलती तो वो दुनिया में सबसे खूबसूरत लगते। माँ कैफ़े में नई नई तरकीबें बनाने लगी हैं, मसाले का जाम, मसाले का मफ़न, मसाले का सलाद। हाल ही में उन्होंने मसाले की शरबत बनाने की भी कोशिश की है। सिया माँ का जाम खरीदने के लिए कतार में लगे रहते हैं। मैंने कहा, ऐसे तो कई महीने कारोबार बन जाएगा। माँ बड़बड़ाती है, क्या बकवास है, बागान ही अहम है। शाहिद का कारोबार पूरी तरह बंद हो गया, दफ्तर खाली कर दिया, तमाम मुलाजमीन निकाल दिए गए। वो अपनी माँ के घर में रहता है, क्या करता है पता नहीं। सादिया ने तलाक का मुकदमा दायर कर दिया था और जायदाद के लिए 6 महीने से अदालत में लड़ रही थी। वो सास के नाम वाला फ्लैट मांग रही थी। सास की खुद चुनी हुई, पसंद की हुई बहू अब सास पर ही छुरी चला रही थी। मैंने सुना कि सास बहुत कमज़ोर हो गई हैं। किसने बताया, याद नहीं। ये सुनकर मुझे कैसा लगा, सच कहूँ तो कुछ नहीं लगा। 1 साल पहले ही मुझे बेकारी का एहसास हुआ था। खुशी नहीं, लेकिन बेकार था। लेकिन अब वो भी नहीं था, जैसे किसी दूर दराज मुल्क की कहानी है। मेरे अंदर सास की चोट अगर थी तो वो खाली थी, लेकिन दर्द नहीं था। जैसे ज़ख्म भरने के बाद निशान रह जाता है, लेकिन आप उस निशान को रोज़ रोज़ छू कर नहीं देखते। आयशा बहुत बड़ी हो गई, 14 साल की। उसका कद तकरीबन मेरे बराबर हो गया। स्कूल में उसके बहुत से दोस्त हैं। वो सिंध की बोली भी बोलती है, जैसे कासिम जैसे अल्फाज उसकी ज़ुबान पर हैं। कराची की उर्दू सिंधी में बदल रही थी। आयशा बागान में मदद करती है। हफ्ते के आखिर में फार्म टूर में रहनुमा बनती है। सियाहों को मसाले तोड़ना सिखाती है, उनकी तस्वीरें खींचती हैं। एक दिन उसने कहा, अम्मा मैं बड़ी होकर ये बागान ही संभालूंगी। मैंने कहा, पूछा किसने कहा? उसने कहा, नाना जान ने। उन्होंने कहा कि वो तुम्हें दे देंगे और तुम मुझे। मैंने पूछा, लेकिन तुम क्या करना चाहती? उसने कहा, मसालों के बागान की मालकिन और ऑनलाइन कैफ़े भी मैं साथ चलाऊंगी। मैं हंस पड़ी। ये बच्ची और 4 साल पहले लिफ्ट में रोने वाली बच्ची क्या एक ही थी? मैंने कहा, ठीक है, अगर तुम करना चाहती हो तो कर लेना। ये कहते हुए मैं चौंक गई। ये वही बात थी जो मेरी माँ ने मुझसे कही थी, ये तेरी ज़िंदगी है, फैसला भी तेरा ही होगा। माँ से मुझ तक और मुझसे आयशा तक एक सिलसिला चल रहा था। नवंबर का एक दिन था। मैं कटाई के बाद बागान की सबसे चोटी पर गई। अकेले सूरज डूबने का वक्त था। चोटी से पूरा बागान दिखता था। मसाले के पौधे, गोदाम, कैफ़े, पार्किंग में खड़ी गाड़ियाँ और दूसरी तरफ समंदर। सूरज समंदर के ऊपर डूब रहा था। सब कुछ नारंगी था। आसमान नारंगी, सूरज नारंगी, मसाले नारंगी, दुनिया नारंगी रंग की हो गई थी। हवा चली, मेरे बाल उड़े, मेरे बूट पर मट्टी लगी थी, नाखूनों में मट्टी फंसी थी।
ہاتھ کھردرے تھے۔ کراچی میں ہینڈ کریم لگانے والے ہاتھ نہیں تھے، لیکن مجھے یہ ہاتھ اچھے لگ رہے تھے۔ انہی ہاتھوں سے میں نے مسالے توڑے تھے، ڈبے اٹھائے تھے، پودے لگائے تھے، عائشہ کے سر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ انہی ہاتھوں نے میری زندگی دوبارہ بنائی تھی۔ میں نے 4 سال پہلے کے بارے میں سوچا، دروازے پر سامان پھینکنے والا دن، سوٹ کیس کا گرنا، میرے کپڑوں کا بکھرنا، عائشہ کا میری ٹانگ پکڑ کر رونا، لفٹ کا دروازہ بند ہوتے ہی ساس کا مسکرانا۔ تب میں دنیا کی سب سے چھوٹی انسان تھی، اب نہیں۔ میں جس چوٹی پر کھڑی تھی وہاں سے میرا باغان ایک نظر میں دکھ رہا تھا۔ میرے ملازمین گودام سے نکل رہے تھے، کیفے میں ماں روشنی بند کر رہی تھی، میرے والد کی گاڑی نیچے والی سڑک پر جا رہی تھی، عائشہ اسکول سے واپس گھر آ کر گھر کا دروازہ کھول رہی تھی، ایک سیاہ دھبے کی طرح دکھ رہی تھی۔ سب میرا تھا، ساس کا دیا ہوا نہیں، شاہد کا دیا ہوا نہیں، میں نے بنایا تھا اپنے ہاتھوں سے، اپنے پسینے سے۔ اس باغان سے، اس ہوا سے، ماں سے، میرے والد سے، عائشہ سے یا خود سے، سب سے۔ سورج سمندر کے نیچے چلا گیا، آسمان نارنجی سے روغانی ہو گیا۔ میں وہیں کھڑی ہو کر بہت دیر تک دیکھتی رہی۔ دوستو، یہ تھی میری کہانی۔ ساس نے کھیتی کرنے والے لوگ کہہ کر میری بے عزتی کی تھی۔ ہاں صحیح ہے، ہم کھیتی کرنے والے لوگ ہیں، مٹی میں کام کرنے والے، پسینہ بہانے والے، سورج نکلنے والے اور سورج ڈوبنے پر واپس آنے والے۔